वाइटल पीओ, जिंदगी जियो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातिमुन नबीयीन। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और हमारा यूट्यूब चैनल को देख रहे होंगे। थोड़ा बहुत इसमें आपका इंटरेस्ट अगर पैदा हो जाए तो इसको सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारा थोड़ा बहुत राब्ता रह जाए। अभी तक एक जो ट्रेंड शुरू हुआ है पाकिस्तान के अंदर गाली गलोच ब्रिगेड का, वो चल रहा है। तो कमेंट्स में कुछ अच्छी बातें आती हैं, कुछ पॉजिटिव बातें आती हैं और कुछ लोग जो है वो बगैर सोचे समझे गाली गलोच पर उतर जाते हैं। अब जब हम इस वक्त बात कर रहे हैं, लड़ाई अभी तक जारी है। पाकिस्तान के अंदर एक मिनिस्टेरियल मीटिंग जो थी जिसमें टर्की, इजिप्ट और सऊदी अरेबिया के वज़ीर ख़ारजा आए थे, वो बड़े अच्छे अंदाज में हो गई, लेकिन ईरान की इसमें कोई पार्टिसिपेशन नहीं थी। ये तजवीज़ जो थी, ये लाज़मी बात है कि पाकिस्तान ने अमेरिका को भेजी होंगी कि दीगर ममालिक जो हैं वो ये क्या बातें कर रहे हैं। और इसमें यह भी खबर बीच में कहीं मैंने सुनी थी कि जिस दिन ये मीटिंग यहाँ पर हो रही थी कि उनकी वज़ीर-ए-आज़म से मीटिंग हुई, लेकिन आर्मी चीफ से मीटिंग्स नहीं हुई, कि फ़ील्ड मार्शल जो थे उस दिन शायद अबू धाबी के दौरे पर गए हुए थे। और अबू धाबी क्योंकि इसराइल के साथ ना सिर्फ इब्राहिम अकॉर्ड के अंदर शामिल है बल्कि बहुत ज़्यादा करीबी रवाबत जो है वो पैदा हो गए हैं और ईरान का भी ज़्यादा तवज्जो जो है वो यूएई की तरफ ही है। इस सारी जंग के अंदर अगर ज़्यादा कोई मिसाइल या ड्रोन मारे गए हैं तो वो यूएई के अंदर भी मारे गए हैं, जैसे कि कुवैत और बहरीन और दीगर ममालिक जहाँ पर अमेरिका की बेसिस हैं। बात करने की ये थी कि इस जंग को थोड़ा सा एक मुसलमानों के अंदर तकसीम पैदा करने की कोशिश की जा रही है। कुछ शिया और सुन्नी जंग बनाने की कोशिश कर रहे हैं, कुछ इसके अंदर इस किस्म का तासुर देने की कोशिश कर रहे हैं कि ये लोग सही हैं, ये लोग सही नहीं है। ये सारा एक प्रोपेगेंडा जो इंटरनेशनल प्रोपेगेंडा है मुसलमानों को कमज़ोर करने का। और कमज़ोर इस तरह कि जब एक जेनोसाइड कमिट हो रहा था गाज़ा के ऊपर, तो हम आपस में खामोश थे। कुछ मुल्कों के साथ इसराइल के ताल्लुकात बढ़ रहे थे और कुछ मुल्कों पर इसरार किया जा रहा था कि आप लोग भी जल्द से जल्द हाउस इब्राहिम अकॉर्ड के अंदर जो है वो शामिल हो जाएं ताकि इसराइल को फिर एक थपकी दे दी जाए पीछे से। लेकिन इसराइल का मकसद सिर्फ ये नहीं है, जो मैं पहले बात कर चुका हूँ और लोग भी कर चुके हैं। उसका मकसद 40 साल पुराना ख्वाब नेतन्याहू ने जो कहा कि मेरा पूरा होने के लिए मैं बेताब हूँ, और वो ख्वाब जो उसका वो ग्रेटर इसराइल का ख्वाब है, उसका ख्वाब नहीं है। ये बिब्लिकल थ्योरीज़ है जिसके अंदर कुछ लोग बाइबल्स को कोट करते हैं, कुछ लोग तौरात को कोट करते हैं, कुछ लोग हदीसों को कोट करते हैं कि आखिर में आखिरत के वक्त क्या होगा और यहूदियों के और मुसलमानों के दरमियान कैसे जंग होगी और ग्रेटर इसराइल कैसे बनेगा। लेकिन देखें, अल्लाह की जो लाठी है वो बेआवाज़ है कि जिस वक्त वहाँ पर ये जेनोसाइड कमिट हो रहा था अपना गाज़ा के अंदर, तो तमाम मुस्लिम ममालिक जो थे 1.5 अरब मुसलमान खामोश थे। और इस दफ़ा रमज़ान के अंदर जो हुआ है कि मस्जिद अक्सा को पूरा महीना उन्होंने बंद रखा है। मुसलमान जब भी वहाँ कोशिश की है कि जाके नमाज़ पढ़ें तो उन पर लाठी चार्ज और आंसू गैस और पता नहीं क्या क्या उनके ऊपर क्या क्या मसले पैदा किए गए हैं। तो एक तो तमाम मुसलमान ममालिक को ये समझना चाहिए, ये एक इस्लामोफोबिया जो फैला था ना, जिसको फैलाया गया, इसके बारे में हमने बात की थी। उस इस्लामोफोबिया का ये असर है कि मुसलमानों को किसी न किसी तरीके से नीचे दिखाया जाए, कमज़ोर किया जाए। और ये लड़ाई को जो एक्सपैंड करने की कोशिश कर रहे हैं, वो इतनी ख्वाहिश ईरान की नहीं है कि ये एक्सपैंड हो, लेकिन ये एक्सपैंड होती जा रही है अब, क्योंकि जितनी आप एट्रोसिटीज़ रियासती दहशतगर्दी करेंगे उतनी अंदर की आवाज़ें जो हैं वो और उठनी शुरू हो जाएंगी। आज मैं किसी को सुन रहा था, यहूदी था, उसने एक अच्छा वीलॉग में बताया कि ईरान जो है वो यहूदियों के ख़िलाफ़ नहीं है, क्योंकि ईरान के अंदर कोई 35,000 के करीब यहूदी रह रहे हैं। उनका अस्पताल है वहाँ पर, उनके स्कूल हैं, वो जा रहे हैं, पढ़ रहे हैं, कहीं उनको कोई डिस्टर्ब नहीं किया जा रहा क्योंकि वो ईरान के सिटीज़न हैं। कई मुस्लिम ममालिक के अंदर ये शुरू हो गया। नाम लिए बगैर मैं बताना चाहूँगा कि जहाँ जहाँ किसी का नाम अगर मिल रहा है ना कोई अहले तशी के नाम से, तो वो मुसलमान ममालिक के अंदर उनको पकड़ कर उनको बंद करने की कोशिश की जा रही है, उनको सज़ा देने की कोशिश की जा रही है और उनको कहा जा रहा है कि आप यहाँ से निकलें और जाएँ अपने मुल्क के अंदर। अपना मुल्क चाहे उनका वही हो जहाँ पर वो रह रहे हैं। बहरहाल ये एक हमारी कमज़ोरी है, इस कमज़ोरी को दूर करना इतना आसान नहीं है जितना हम समझते हैं। लेकिन अब ये जंग जो है ना, ये इज़राइल, अमेरिका और ईरान के साथ साथ अब ये कुछ इराक़ की तरफ से भी जो कुछ उनकी हैं लोग सपोर्टर्स हैं वो आगे बढ़ना शुरू हो गए हैं। कुछ हूतीज़ ने मिसाइल मारने शुरू कर दिए और हिज़्बुल्लाह ने अब ऐसा मुकाबला करना शुरू कर दिया कि जिससे इज़राइल को एक परेशानी पैदा हो गया है, क्योंकि नसरुल्लाह को तो शहीद कर दिया था, दीगर उनकी क़यादत को भी, और उसके बाद कुछ अरसे तक खामोशी आ गई थी। तो इज़राइल समझा कि ये अब
فلیٹ ہو گئے ہیں, ختم ہو گئے ہیں, لیکن اب انہیں معلوم ہوا کہ یہ نہ صرف میزائل مار سکتے ہیں بلکہ یہ آپس میں لڑ بھی سکتے ہیں. اور یہ بھی سنا گیا کہ حزب اللہ نے کئی جگہ سے اسرائیل کے اندر جا کر بھی لڑائی جو جنگ ہے وہ شروع کر دی. تو یہ چھوٹا سا ملک جو ہے یہ اب چاروں طرف سے گرتا جا رہا ہے, لیکن اس کو ابھی بھی سپورٹ ہے بہت سے, ایک سپر پاور کی بھی سپورٹ ہے, اور ایک جو ہے وہ کہتے ہیں کہ ہمارے اندر سے کچھ لوگ ہیں جن کی بڑی سپورٹ ہے, اور وہ اسرائیل کو ابھی بھی سپورٹ کر رہے ہیں اور ایران کے خلاف وہ جو ہے یہ جنگ لڑ رہے ہیں. لیکن یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اسرائیل کی ایکسپینشن کے اور کے بیچ میں اگر کوئی رکاوٹ ہے تو وہ صرف ایران ہے, اور اگر ایران کی رکاوٹ نکل گئی بیچ میں سے تو پھر ایک ایک کر کے کسی کو بچانے کی ضرورت نہیں, نہ ہی کسی سے پھر لڑنے کی ضرورت ہے. وہ خود ہری جھنڈی لے کر کھڑے ہو جائیں گے یا سفید جھنڈی لے کر کھڑے ہو جائیں گے اور ان کو کہیں گے آپ آئیں, اندر آئیں, اور جہاں جانا چاہتے ہیں آپ چلے جائیں, آپ کو کوئی روک ٹوک نہیں ہوگی, اور پھر وہ زمانہ آ جائے گا جس زمانے کا انتظار تھا. تو ابھی تک ایران جو ہے وہ میزائل مارتا جا رہا ہے ایسی جگہوں پہ جو امریکہ کے اڈے ہیں, اور امریکہ اور اسرائیل مل کر ایران پر ایسی تباہی مچا رہے ہیں کہ جیسے کہ مطلب جس کا کوئی جواب نہیں دے سکتا, کہ وہ جہاز کے ذریعے کر رہے ہیں. یہ پیٹرن جو ہے نا, اب جو میں بات کرنے چاہ رہا ہوں اس پہ غور کرنے کی ضرورت ہے. یہ پیٹرن جہاد افغانستان کے اندر شروع کے چند سال تک چلتا رہا. 1 لاکھ روسی فوج آ گئی, ہزاروں ٹینک لے کر آ گئے, لیکن وہ ہیلی کاپٹرز کے ذریعے اور جہازوں کے ذریعے جب وہ حملے کرتے تھے تو اس کا جواب نہیں دیا جا سکتا تھا. اس کا جواب کب آیا؟ جب مجاہدین کو سٹنگر میزائل مل گئے, جب امریکہ مجبور ہو گیا کہ اب سٹنگر میزائل ان کو دینے چاہیے. ان سٹنگرز میزائل سے جب چند ایک ہیلی کاپٹرز کو نشانہ بنایا گیا تو پھر مقابلہ جو ہے وہ آمنے سامنے آ گیا, اور آمنے سامنے ان لوگوں کے ساتھ مقابلہ کرنا بڑا مشکل ہے جن کو زندگی سے زیادہ موت پیاری ہو, جن کو زندگی سے زیادہ شہادت پیاری ہو. تو ایران کی بھی یہی لوگوں کی جو اس وقت جذبات ہیں وہ یہی ہیں کہ آخر دم تک لڑیں گے, کیونکہ ان کے لیے یہ زندگی اور موت ہے. تو وہ اس موت کو گلے لگا لیں گے جو شہادت کی ہوگی, لیکن اس موت کو نہیں گلے لگائیں گے جو کسی سے کی سرپرستی میں ہو, یا امریکہ کی سرپرستی میں ہو, یا اسرائیل کی سرپرستی میں ہو. تو یہ بات آگے بڑھتی جا رہی ہے, اور مجھے لگ رہا ہے کہ جس طرح سے امریکہ کے جہاز مارے انہوں نے اپنے کچھ میزائلوں سے, کچھ ڈرون سے, کچھ اکوپمنٹ ایسا ان کے ہاتھ لگ گیا ہے, یا اینٹی جیمنگ ڈیوائسز ہیں. سنا ہے SU-400 جو پاکستان نے تباہ کیا تھا ہندوستان کے اندر, رشین ڈیفنس سسٹم, وہ اب ایران کو بھی مل گیا اور اس سے کوئی بہتری آئے گی. لیکن سٹنگر کی کوئی جو ہے وہ ان کو متبادل میرا خیال ہے مل جائے گا یا مل گیا ہے, جس کی وجہ سے اب امریکہ جو ہے وہ ایرانی فضاؤں کے اندر آنا نہیں پسند کر رہا, بلکہ دور دور سے جو ہے وہ جہازوں کے ذریعے میزائل مار رہے ہیں. تو اس کا نتیجہ جتنا جلدی نکلا ہے اتنا بہتر ہے. مقصد میرا کہنے کا یہ تھا کہ جو پاکستان کے اندر منسٹریل میٹنگ ہوئی ہے اس کا کوئی حتمی نتیجہ تو نہیں نکلا, لیکن پاکستان کوشش کر رہا ہے. اس کے اندر نہ ٹرکی, نہ پاکستان, نہ سعودی عربیہ, نہ کوئی اور مسلم ممالک جو ہے وہ گارنٹی دے سکتا ہے. اگر کوئی گارنٹی دے سکتا ہے اور امریکہ اس گارنٹی کو مانے اور اس جنگ کو ختم کروانے کے لیے, تو اس وقت وہ ایک ہی ملک ہے جو ایک ابھرتی ہوئی سپر پاور ہے, وہ ہے چائنا. اسحاق ڈار صاحب چائنا گئے ہیں, ہمارے فارن منسٹر جو ہیں شاید یہی بات کرنے گئے ہوں. میرا خیال ہے کہ جب چائنا ایکٹیولی, ہماری جو پالیسی پرو ایکٹیو ہوئی ہے نا, وہ بھی پرو ایکٹیولی جب اس کے اندر مداخلت کرے گا اور امریکہ کو کسی قسم کا سہارا ملے گا اور ایران کو بھی کوئی گارنٹی ملے گی, تو یہ پھر جنگ خاتمے کی طرف جائے گی. ورنہ یہ دن بہ دن آگے بڑھتی جائے گی اور مشکلات جو ہیں اس میں مزید بڑھتی جائیں گی. وائٹل پیو, زندگی جیو. تو کہنے کا مقصد میرا یہ ہے کہ یہ بڑا ایک ڈیسپریٹ ہو گئے ہیں اسرائیل اور امریکہ دونوں, کیونکہ ان کو یہ جنگ جیتتی ہوئی نہیں مل رہی, جیتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. ایران نے اس وقت وہ جیگولر اکنامک وین آف دا گلف پہ اس کا قبضہ ہے, اور یہ جس کے ہاتھ میں آ جائے, یہ جو 40 سال پہلے جنرل ضیاء الحق شہید نے کہا تھا کہ ہو سو ایور آکوپائز دا اسٹریٹ آف ہرمز آکوپائز دا گلف. آج یہ ساری اکنامک کی شرح جو ہے
اس پورے گلف کی خلیج کی جو ساری دنیا کو 20% آئل اور کھانا اور سپلائی کر رہی ہے, کچھ لے کر آ رہی ہے, کچھ لے کے جا رہی ہے, وہ ساری ایران کے ہاتھ میں ہے. اور اس لیے اس ڈیسپریشن کے اندر جو خطرہ نظر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ اس ڈیسپریشن کے اندر کہیں یہ کنونشنل ویپن سے ایک قدم آگے جانے کی کوشش نہ کریں, جو کہہ رہے ہیں, جو ٹرمپ نے ابھی جاپنیز پرائم منسٹر کے بیٹھے ہوئے کہا تھا کہ ہو ڈزنٹ نو دا سرپرائزز, یعنی اگر سرپرائز کے بارے میں کسی کو معلوم ہے تو ان کو پتہ ہے, لیکن اس کو شرم آنی چاہیے تھی یہ بات کرتے ہوئے کہ وہ جو جاپان کے اوپر, جاپان نے پرل ہاربر پہ حملہ کیا تھا سیکنڈ ورلڈ وار میں, تو پھر جو 2 جگہ ہیروشیما ناگاساکی پہ حملہ کیا تھا امریکہ نے, اس کی معافی مانگنے کے بجائے اس کا ذکر کیا ٹرمپ نے, جو کہ ایک بڑا ہی برا منایا گیا ساری دنیا کے اندر. تو اس طرح کا کوئی قدم اٹھایا تو میرا خیال ہے بات پھر بہت دور تک چلی جائے گی. اس بات کو اب روکنے کی کوشش کرنی چاہیے. پاکستان جو کوششیں کر رہا ہے اس کو سراہنا چاہیے. چائنا کو مزید جو ہے اس کے اندر آ کر کوئی گارنٹیز دے کر امریکہ اور ایران کے درمیان پیس کروانی چاہیے. کوئی اسرائیل کی جنگ نہیں ہے اب, یہ اسرائیل کا برگز نکل چکا ہے, اسرائیل پریشان ہے, ساری بنکرز کے اندر رہتے رہتے سائیکو ہو گئے ہیں, آدھی قوم جو ہے, اور آدھی جو ہے وہ تہس نہس ہو گئی ہے جو ان کا انفراسٹرکچر ہے, اس لیے اس کی فکر نہیں ہے. لیکن ٹرمپ کو سمجھانے کی ضرورت ہے, اور وہ ایک ہی ملک سمجھا سکتا ہے, وہ ہے چائنا. بہت شکریہ. وائٹل مسک فریشیا, خوشبو اصل خوبصورتی کی.